अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दो बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स सामने आई हैं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फ़ैसला बैरूनी क़ुव्वतों ने कर लिया है और मैं आपके सामने रखता हूं जो ख़बर सामने आई है, जो होने जा रहा है, जिसका ख़दशा मुसलसल 3 सालों से ज़ाहिर किया जा रहा है। लेकिन उससे पहले आपको एक ऐसा तजर्बा दिखाऊँगा, एक ऐसी साइंसी थ्योरी दिखाऊँगा कि आप अपनी उंगलियां दांतों में दबा लेंगे। बहुत कम इंसानों ने यह दावा किया है कि वो किसी इंसान के दिल की बात समझ जाते हैं और जब वो इंसान कुछ कह रहा होता है वो नहीं करते, लेकिन जो उसके दिल में होता है वो कर देते हैं। ये आप सुने ज़रा, आपको पता चले। फिर बताता हूँ कि खान की बहनों ने जो अब फैसला किया है, शायद ये बहुत पहले कर लेती, लेकिन खान मौरूसियत के ख़िलाफ़ लड़ रहा है तो वो अपनी जेल भी बर्दाश्त कर रहा है, जुल्म भी बर्दाश्त कर रहा है, जबर भी बर्दाश्त कर रहा है, आइसोलेशन भी बर्दाश्त कर रहा है, लेकिन वो नहीं चाहता कि कोई मौरूसियत का हल्का सा ठप्पा भी लगे। मैं आपके सामने एक वीडियो रखना चाहता हूं जो आपको हैरानो परेशान कर देगी। आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि भला ये मुमकिन है। ये ज़रा मुलाहिजा करें और सुन लो। लीडर का काम होता है स्टैंड लेना। इमरान खान ने मुझे सिखाया है। वो फैसला जो इमरान खान सोच रहा था, उस फैसले की इमरान खान ने तायीद की है कि जो इमरान खान चाह रहा था। मतलब इमरान खान की सोच की अक्कासी मैंने और पार्लियामेंट्री पार्टी ने बिल्कुल सही की है। और जो 2 मैचों पर या 2 ट्वीटों पे अपने फैसले बदल के पीछे हटते हैं ना भाई, हम उनमें नहीं है। अब समझ आ गई है। गणपुर साहब आपने सूबाई असम्बली के एमपीएस को तरक्याती फंड देने के लिए बजट जल्दी में मंजूर करवाया और एमपीएस का कौन सा ग्रुप बन रहा है? पहली बात तो यह है कि ग्रुप कोई है नहीं, सब इमरान खान के साथ है, नंबर 1। नंबर 2, तरक्याती फंड जो है इमरान खान। जी, आपने इसके पहले हिस्से पे गौर करना है। मतलब जो इमरान खान ने मुंह से बोला, जो पैगाम भेजा, उस पर मैंने अमल नहीं किया, लेकिन जो इमरान खान सोच रहे थे ना, मैंने वो काम कर दिया। जो हुक्म दिया वो नहीं किया, जो सोच रहे थे वो मैंने कर दिया और इमरान खान बड़े खुश हैं इस वजह से। यार, साइंसदान भी हैरान है कि कौन सी कुव्वत आ गई है गंडापुर के पास कि एक बंदा बोल के कह रहा है कि तुमने दाएं तरफ जाना है, वो कहता नहीं मैं बाएं तरफ गया था क्योंकि वो सोच रहा था कि तुमने बाएं तरफ जाना है। तो मुझे लिटरली चक्कर आ गए हैं जब से मैंने ये सुना है। अब जबकि ऐसी बातें हो रही हैं और वाहियात किस्म की दलीलें दी जा रही हैं, मैं एक चीज़ बड़ी क्लियर करता हूँ, बजट पास होने और ना होने पर किसी को एतराज़ नहीं है। एतराज़ ये था कि खान की सलाह मशवरे के बगैर पास नहीं होना चाहिए। नंबर 2, आखिरी तारीख अगर 30 थी या 27 थी तो आखिरी तारीख तक वेट करना चाहिए था। उसकी एक बड़ी वजह जो बताई जा रही है, एक तोजी सामने आई है कि गवर्नर 10 दिन तक मनी बिल को रोक के रख सकता है, मना नहीं कर सकता, इनकार नहीं कर सकता, लेकिन 10 दिन तक डिले कर सकता है। अगर आप आखिरी तारीख को पास करते और वो 10 दिन रोक के बैठ जाता तो 10 दिन का जो गैप था उस पर पॉलिटिकल गवर्नमेंट के लिए मुश्किल था। तो इस तरह की कहानी एक सामने आई है जो कि टेक्निकल बात है और मैं इसको चैलेंज नहीं करूंगा, लेकिन मैं सिर्फ एक इस तरफ आना चाहता हूं जो सामने सामने सियासी बात है। देखिए, इमरान खान से आपकी मुलाकात नहीं हुई, लेकिन आपने कोशिश की। बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि कोई कोशिश नहीं की, कोई मिलने के लिए नहीं आया, ना कोशिश की गई, ना असम्बली लगाई गई अडयाला के बाहर, कोई कोशिश नहीं की गई। नंबर 2 जो पॉइंट है उसको समझें। जब अंदर कमेटी के बैठ के फैसला होता है कि बजट पास आखिरी तारीख में करवाएंगे, उससे पहले एक मुलाकात की कोशिश होगी। वो कोशिश किए बगैर 30 को बजट जो है वो पास करवाया गया। तो ये लड़ाई की वजह है, ये नहीं कि बजट क्यों पास किया। वजह यह है कि जब तय हुआ कि एक और मुलाकात की कोशिश कर लेते हैं और फिर आखिर में जब नहीं होगा कोई ऑप्शन तो फिर पास कर लेंगे। आपने उसी दिन क्यों पास कर लिया, ये है वजह। और ये चालाकियां छोटी छोटी अब नहीं चलेंगी और इसी वजह से बहनें बाहर आने पर मजबूर हुई हैं, सामने आने पे, और ये ऐलान किया है बहनों ने। ये जरा सुने। हाँ, एक बात अब और है जो हमारी फैमिली में हमने आपस में डिस्कस किया है और मैं यही कह सकती हूँ कि हम भी ज़रा शर्मिंदा हैं इस चीज़ पे और हमने आपस में कहा कि हमारे से भी कोताही हुई है। देखिए, इमरान खान हमें कई दफ़ा मैसेजेस दे के भेजते हैं और हमने आगे दे देते हैं। हम उसके आपको देखें कि हम मीडिया के आगे उनका जो पैगाम होता है वो दे देते हैं, जो पार्टी के लिए मैसेजेस होते थे वो दे देते हैं, लेकिन आगे हमने भी कुछ नहीं किया। हमने भी नहीं इंश्योर किया कि इमरान खान के जो अहकामात हैं उनके ऊपर अमल दरामद हो। हमने कभी ये नहीं सोचा कि हमारा भाई बेबस जेल के अंदर अगर है
تو ہم ان کی طاقت بھی بنیں. اور ہمیں کرنا چاہیے تھا کہ ہم انشور کریں کہ عمران خان کے احکامات پہ عمل درآمد ہو. ٹھیک ہے. اور آج کل ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ نیکسٹ اب کوئی ایسی بات ہوئی تو آپ کال کر دیں گے, بلا لیں گے سب. نہیں, ہم یہ نہیں کریں گے. ہم فالو اپ کریں گے کہ تاکہ ہم عمران خان کو اگلے ہفتے جا کے بتا سکے کہ ان کے احکامات پہ کیا پروگریس ہوئی ہے. یہ اب ہم نے جی بہنیں کیا کرتی تھیں کہ خان کا پیغام پہنچا دیا, پھر فالو اپ نہیں کرتی تھی, یعنی عمل درآمد ہوا نہیں ہوا. اب بہنوں نے یہ مل کے فیصلہ کیا اور علیمہ خان نے اناؤنس کیا ہے کہ اب ہم فالو اپ کریں گے کہ ہم نے ایک پیغام بھیجا, فار ایگزامپل ہم نے مسٹر اے کو پیغام بھیجا, تو کیا مسٹر اے نے اس پر عمل درآمد کیا؟ اگر نہیں کیا تو وہ مسٹر اے کو کچھ نہیں کہیں گی, سیاسی مداخلت نہیں کریں گی, جا کے خان کو بتائیں گی کہ مسٹر اے کو ہم نے میسج دیا تھا, مسٹر اے نے آپ کا حکم نہیں مانا. ابھی تک یہ ہوتا رہا ہے کہ بہنیں صرف خان سے میسج لیتی ہیں, ان کو سیاسی باتیں نہیں بتاتی کیونکہ خان موروثیت کے خلاف ہے. تو بہنیں کہہ رہی ہیں کہ ہمارے بھائی پر ظلم ہو رہا ہے, وہ اتنی مشکل صورتحال میں ہے, آئسولیشن میں ہے, یہ ہماری ذمہ داری تھی کہ ہم یہ کرتے, ہم نے نہیں کیا. تو آپ سمجھیں کہ خان کتنا اصولوں کا پابند ہے کہ بہنوں کو اس نے مجبور نہیں کیا کہ جاؤ اور پارٹی ٹیک اوور کر لو. مثلا خان کا اگر یہ کہہ دیتے, باہر پیغام آ جاتا کہ میری پارٹی کے سارے لوگ غدار نکلے ہیں, سب نے میری پیٹھ میں خنجر گھونپا, جب تک میں باہر نہیں آتا میری بہن چلائے گی میری پارٹی, کسی کو اعتراض نہیں ہوگا. یہ موروثیت نہیں ہوگی جب سبھی غداری کر رہے ہوں یا کسی نہ کسی حد تک چیزوں کو مس ہینڈل کر رہے ہیں, کمزوری دکھا رہے ہیں یا دوسری طرف کی زبان استعمال کر رہے ہوں, تو انڈرسٹینڈیبل ہے کہ کیا ہوتا ہے. آپ دیکھیں پی ٹی آئی کے اندر ان کے جو کرتا دھرتا لوگ ہیں وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ جو آفیشیل اکاؤنٹ ہے خان کا ایکس والا, یا جو پی ٹی آئی کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے, یہ پاکستان سے آپریٹ ہو تاکہ کسی کرنل کے پاس اس کا پاسورڈ جائے اور کرنل صاحب اس پر ٹویٹس کریں تاکہ پورے ملک کا نیریٹو تبدیل کیا جائے. کیا ملٹری کا آخری مارکہ یہی رہ گیا ہے کہ خان اور پی ٹی آئی کا آفیشیل اکاؤنٹ ہم ایک دفعہ ہیک کر لیں تو پھر ہم عوام میں پورا بیانیہ بدل دیں گے؟ جبکہ والنٹیئرز تو وہی موجود ہیں جو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہیں, ان کا کیا ہوگا؟ تو انہوں نے مین سٹریم میڈیا کب سے قابو کر لیا ہے. اب پی ٹی آئی کے اندر آپ لوگ دیکھیں کیسے انہوں نے قابو کر لیے. اب چند بولنے والے جو ہیں سوشل میڈیا پہ رہ گئے ہیں, جس دن یہ قابو آ گئے میں آپ کو بتا رہا ہوں ساری ریزسٹنس ختم ہو جائے گی. بہرحال دوسری خبر پر آتے ہیں. اسرائیل ہیوم, یہ اسرائیلی اخبار ہے, وہ کہتا ہے کہ ٹرمپ اینڈ نیتن یاہوز 2 اسٹیٹ ویژن, غزہ وارز اینڈ ابراہم اکرڈ ایکسپلینیشن, یعنی ٹائمز آف اسرائیل بھی یہی لکھ رہا ہے. تو جنگ غزہ میں بھی ختم کرنے کے لیے نیتن یاہو تیار ہے 2 ہفتے کے اندر اندر. شرائط کیا ہیں؟ دونوں اخبارات یہ بیان کر رہے ہیں کہ ہوگا اس طرح کہ 4 عرب ممالک, جس میں مصر کا نام بھی لیا جا رہا ہے, سعودی عرب کا لیا جا رہا ہے, 4 عرب ممالک ٹوٹل غزہ کا کنٹرول سنبھالیں گے. جو مقبوضہ مغربی علاقہ ہے اس پہ اسرائیل کا کنٹرول ہوگا. شام اور سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کریں گے اور اس کے ساتھ دیگر مسلم ممالک بھی اسرائیل کو تسلیم کریں گے. جب وہ کہتے ہیں نا کہ عرب ممالک بھی کریں گے اور دیگر مسلمان ممالک بھی, تو پہلا نمبر پاکستان کا ہوگا. یہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں. یہ طے کون کر رہا ہے؟ آپ غور کریں سچویشن. ٹرمپ ہے فون کال پہ اور نیتن یاہو ہے فون کال پہ. فیصلہ کر رہے ہیں کہ 4 عرب ممالک غزہ کا کنٹرول سنبھالیں گے. حماس کو غزہ سے در بدر کر دیا جائے گا, نکال دیا جائے گا. غزہ کے رہنے والے لوگ جس دن ملک میں, جس دوسرے ملک میں جانا چاہتے ہیں, جو قریبی ممالک ہیں ہمسایہ, وہ ان کو اکاموڈیٹ کریں گے اور وہ جانے کے لیے آزاد ہوں گے. اس کے بعد جو دیگر لوگ رہ جائیں گے ان کے لیے 4 عرب ممالک کنٹرول سنبھالیں گے اس خطے کا. کسی قسم کا کوئی کردار نہیں دیا جائے گا فلسطین کی موجودہ سیاسی جماعت کو یا کسی بھی تنظیم کو. تو یہ شرائط طے کی جا رہی ہیں ٹرمپ اور نیتن یاہو کے درمیان, اور ان شرائط پر عرب ممالک اسرائیل کو تسلیم کریں گے. اس کے علاوہ دیگر مسلم ممالک بھی اسرائیل کو تسلیم کریں گے. تو میں سوچ رہا تھا کہ جنرل صاحب کی ٹرمپ سے جو ملاقات ہوئی تو کیا یقین دہانی تو نہیں کروایا ہے کہ جب سعودی عرب کر لے گا تو ہم بھی کر لیں گے. ویسے ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہوگا کیونکہ اتنی تعریفیں ٹرمپ ویسے نہیں کرتا. کوئی بہت بڑا بیٹریل ہونے جا رہا ہے جس کی وجہ سے یہ صورتحال ہے. کیا اس کو مانیں گے عرب ممالک سارے کہ ہم اپنے لوگ بھیجتے ہیں اور غزہ کا کنٹرول سنبھالتے ہیں؟ اور ایک چیز سمجھ آ رہی ہے, عرب ممالک کی جو فوج ہے اس کا سربراہ تو ایک سابق پاکستانی آرمی چیف ہے.
تو کیا ایسا ہوگا کہ پاکستان کی فوج کو بطور عرب نمائندہ فوج کے غزہ میں کھڑا کیا جائے گا؟ کیا یہ ممکن ہے؟ کیا اسرائیل مانے گا؟ کیا یہ بات بھی کی ہے ٹرمپ نے؟ یہ سوالات ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ کوئی خبر ہے، لیکن کیونکہ یہ مان رہے ہیں کہ ہاں سیز فائر کی بات چیت ہو رہی ہے اور ابھی تک ٹرمپ کی طرف سے کوئی ایسا بیان نہیں آیا کہ نہیں ہم نے ایسی بات نہیں کی، تو ہم ماننے پہ مجبور ہیں کہ اسرائیل اپنے بارے میں بات کر رہا ہے کہ ہم جنگ بندی کرنا چاہتے ہیں ان شرائط پر کہ اسرائیل کے اندر جتنے بھی قیدی ہوں گے حماس کو وہ رہا کرنے پڑیں گے. یہ بھی شرائط میں شامل ہے. تو حالات جس طرف جا رہے ہیں یا نظر آ رہے ہیں، بظاہر ایسا لگتا ہے کہ سال ڈیڑھ سال پہلے جو ہونا تھا اسرائیل کو ہم نے تسلیم کرنا تھا سعودیہ کے ساتھ، وہ شاید آنے والے 6 مہینے سال میں ہوگا. اور اسی لیے اگلوں نے جنرل صاحب کو بلا کے وائٹ ہاؤس میں پاگل کر دیا، ان کے سر پہ خمار چڑھ گیا کہ میں تو ٹرمپ کا فیورٹ ہو گیا ہوں، اور پھر ایسے کام کروائے جاتے ہیں. تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے جو خطے میں ہونے جا رہی ہے، جو پاکستان کے حوالے سے ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.